मैं फिर आ गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। और मेरी दुआ है कि आप लोग जहाँ पे रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला मेरे प्यारों के साथ साथ आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, हर किस्म की बीमारियों से, तकलीफ़ों और परेशानियों से बचाए रखे और बुरी वबाओं से महफूज रखे और बुरी तकदीरों से सबको बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। और सब मरीज़ों को अल्लाह ताला सेहत याब कर दें, आमीन। तो जनाब ये है, मैं आपको दिखा रही हूँ। आप कहेंगे ये क्या ऊट पटांग चीज़ें दिखाती रहती है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे अच्छा लगता है और मुझे मज़ा आता है ऐसी चीज़ों को देखने में भी, और आप लोगों के साथ फिर शेयर करना तो ज़रूरी हो जाता है। तो ये एक जगह गंदम के दाने पड़े हुए थे, वो ख़राब से थे, तो एक पड़े हुए थे बर्तन में, और उनमें ढेर सारे जो है ना मकोड़े, हम इनको मकोड़े कहते हैं, पता नहीं आप लोग क्या कहते होंगे, जो भी आपकी ज़ुबान में जो बड़ी चिंटियाँ होती हैं चिंटे से, ये पड़े हुए थे। तो मैंने कहा देखती हूँ ये कितना सफ़र करके आए हैं गंदम तक, और ये यहाँ से लेके जाते हैं, और इनकी जो होते हैं बिल वो किस जगह पे हैं। तो मैं वो देखने जा रही हूँ, जिधर जिधर वो जा रहे हैं मकोड़े, मैं उनके साथ साथ जा रही हूँ कि देखती हूँ किधर है। तो ये तकरीबन हमारा मतलब पूरा सेन जो है काफ़ी माशाल्लाह से बड़ा है, तो उसको क्रॉस करके एक साइड पे एक जगह बनी हुई है जिधर ज़्यादा मतलब आना जाना नहीं होता है, तो उन्होंने वहाँ पे अपनी जो है ना बिल बनाए हुए थे, और मैं उनके साथ साथ चलती गई और देखती गई कि ये किधर जाते हैं। तो देखिए आप भी आएँ, चले मेरे साथ साथ। जी तो हम पहुंच चुके हैं उनके बिल मकोड़े जो हैं उनके घरों तक, जहाँ मतलब मौका वारदात तक पहुंच चुके हैं, जहाँ से आके वो वारदात करते हैं। तो ये देखिए उनके बिल। और जनाब अब आ गए हैं हम एक और जगह पे, जो हमारे घर के कोने खुदरे होते हैं, जिधर आना जाना ज़्यादा नहीं होता, मतलब हम लोग ज़्यादा यहाँ पे रहते भी नहीं हैं। तो ये जंगली घास वगैरह उगाती है। तो ये एक औरत आई बैठी थी, वो घास काट रही थी, तो मैं उससे बातें कर रही थी और साथ में वीडियो भी बना रही थी कि ये किस लिए काट रही हैं आप। और बेचारी बूढ़ी सी औरत थी और ख़ुद काट रही थी। तो मैंने कहा क्या बकरियां वगैरह रखी हुई हैं, किस लिए काट रही हैं। तो वो कहती नहीं, मैं अपनी बहू के मेरी बहू ने बकरियां रखी हुई हैं, तो मैं उसके लिए काट कर ले जा रही हूँ। तो मैं उनसे बातें करती रही, और वो काफ़ी बूढ़ी औरत है खैर, लेकिन सेहतमंद माशाल्लाह से काफ़ी है, क्योंकि वो इतनी महारत से काट रही थी। या तो ये बात है कि वो आदी भी शायद है इस काम की, तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, आराम से काट रही थी। और धूप उस दिन इतनी कोई शदीद थी, इतनी कोई शदीद धूप और गर्मी थी, लेकिन मैं तो थोड़ी देर ही वहाँ पे रुक पाई थी। लेकिन वो तो काफ़ी देर तक मतलब काटती रही, और ढेर सारा उसने काटा हुआ था। तो वो कहती पहले मैं मेरे साथ बहू जो है वो नाराज़ हुई थी, लड़ी थी, तो मैं यहाँ से चली गई थी, लेकिन अब फिर दोबारा से दूसरे बेटे के पास चली गई थी, तो अब फिर दोबारा से आ गई हूँ। और ये देखिए वो इस तरह से काट रही है। और मैंने कहा बेचारी माँ है ना, माँ फिर भी मतलब अपनी तकलीफ़ या वो नहीं देखती, वो फिर भी अपनी औलाद के लिए कर रही है, बेशक बूढ़ी है जो कुछ भी है, लेकिन इतने आराम से वो काट रही थी ना। एक दफ़ा मेरा दिल किया उससे ये ले लूं और मैं ट्राई करूं, लेकिन फिर मैंने कहा हाथ काट बैठूंगी, नहीं करती। ऐसा ना हो कि हाथ ही कट जाए। तो मैं उसको देख रही थी।
اور یہ دیکھیے فرینڈس، اس نے کافی سارا گھاس جو ہے وہ کاٹ لیا ہے، اور بھی وہ کاٹ رہی تھی، لیکن میں تو واپس آ گئی، وہ یہاں پہ رکھ رہی تھی اور میں واپس آ گئی۔ اور یہ کچھ پھل لیے ہیں تو ان کو واش کر کے رکھا ہے۔ اور مجھے پتہ نہیں کیا وہاں تھے شہر میں تو یاد رہتا تھا کہ اچھی طرح سے دھونے اور صاف کرنے، یہاں پہ اتنا زیادہ مطلب لوگ آتے جاتے نہیں ہو تو بات ہی ذہن سے نکل جاتی ہے۔ آج مجھے دھیان آیا کہ کوئی چیز ڈال کے دھوں، ایسے ہی میں دھو کے رکھ دیتی ہوں، یا ان کا تھوڑا سا تو میں خیال کروں کہ کتنے حالات خراب ہیں۔ تو پھر میں نے بہت اچھی طرح سے ان کو واش کیا اور فریج میں رکھ دیا ہے کہ جس ٹائم جس کا جی چاہے گا وہ خود ہی اٹھا لیں گے۔ اور میں بنانے لگی ہوں کریلے، اور کریلے جو ہیں ان کو میں نے رنگ کی شکل میں کاٹا تھا اور پھر نمک لگا کے ان کو اچھی طرح سے ان کا جو کڑوا پانی ہے وہ نکال لیا تھا، اور بیج بھی جو نرم نرم تھے وہ میں نے نہیں نکالے تھے کریلوں میں سے، وہ بھی رہنے دیے تھے۔ لیکن کافی سارے جو ہیں ابھی دھونے سے ریموو ہو گئے ہیں، نکل گئے ہیں، اور کچھ باقی رہ گئے، اور ساری رنگز میں دیکھ رہی تھی ٹوٹ گئی ہیں، کوئی تھوڑی بہت ایک آدھی رنگ جو ہے وہ گول بچی ہے، باقی ساری کی ساری ٹوٹ گئی ہیں۔ لیکن خیر ہم نے کون سا کریلے کا سالن جو ہے ہم نے کون سا اس کو نمائش پہ لے کے جانا ہے، کھانا ہی ہے نا۔ تو میں ان کو فرائی بھی کر رہی تھی اور میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں۔ لیکن ایک بات پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، پتہ نہیں کیا بات ہے، میں روزانہ جو بھی سالن بناتی ہوں اس کی ویڈیو بنانا شروع کرتی ہوں اور ہاف بناتی بھی ہوں، لیکن اس کے بعد اس کی جو فائنل ہے نا وہ مجھے دکھانا بھول جاتی ہے۔ روزانہ بلانا کا ایسے ہی ہوتا ہے، جو ان کا فائنل ہوتا ہے نا وہ مجھے بھول جاتا ہے۔ اور کریلوں کے ساتھ بھی یہی ہوا، تھوڑا سا میں نے تھوڑی سی ویڈیو بنائی اور اس کے بعد میں بھول گئی۔ اور یہ دیکھیے جی آندھی شروع ہو چکی ہے اور کافی گرم دن تھا، اور اس کے بعد پھر ماشاءاللہ سے آندھی شروع ہو گئی، اور آئی تو آندھی بھی اچھی لگ رہی تھی کیونکہ اتنی شدید حبس کے بعد ہوا چلی تھی تو وہ بہت اچھی لگ رہی تھی۔ اور اس کے بعد آ گئے بہت بہت پیارے سے بادل۔ اور یہ دیکھیں جناب بہت اچھی طرح سے مٹی دھول اڑ رہی۔ تو ابھی باہر ڈیرے پہ کوئی مہمان آ گئے ہیں تو میں ان کے لیے شربت بنانے لگی ہوں، اس لیے باغ کے کمرے کی طرف جا رہی ہوں۔ ابھی موسم کافی مطلب اچھا ہو گیا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھا ہو گیا۔ اور یہ دیکھیے یہاں پہ بارش شروع ہو گئی ہے، کنمن ہو رہی ہے، اور مٹی کی اتنی پیاری خوشبو ماشاءاللہ آتی ہے، اتنی کوئی پیاری خوشبو آتی ہے کہ دل ہی خوش ہو جاتا ہے۔ اور مجھے وہ مٹی کی خوشبو بہت زیادہ پسند ہے، جب بارش پڑتی ہے فرسٹ ٹائم تو بہت پیاری خوشبو آتی ہے مٹی کی۔ تو یہ دیکھیے یہاں پہ کافی ساری بارش شروع ہو چکی ہے، اور الحمدللہ بہت اچھی بارش ہو رہی ہے، اور بے حد شدید گرمی کے بعد بارش ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں کہ کافی سارا پانی بھی ابھی سے جمع ہونے لگا ہے، کیونکہ ابھی زمین کچی ہے، تو کیونکہ مٹی ڈلوائی ہے ابھی اور ابھی اس کو ٹھیک سے لیول بھی نہیں ہوا، تو کسی جگہ سے اونچی اور کسی جگہ سے نیچی اور اس طرح سے خراب سا سن پڑا ہوا ہے۔ اور بارش الحمدللہ ہو گئی ہے، کیونکہ بہت ہی زیادہ گرمی پڑ رہی تھی، تو اب بہت زیادہ دل خوش ہو رہا ہے۔ اور یہ شیڈ پہ جو بارش کے قطرے شیڈ کے اوپر گر رہے تھے اور پھر اس طرح سے نیچے آ رہے تھے تو بہت اچھا منظر لگ رہا تھا۔ ہم نے تو ہمیں مزہ آیا، بہت بہت مزہ آیا، اور آپ لوگ بھی بارش انجوائے کریے۔ تو جناب ہم تو بارش انجوائے کر رہے ہیں، اور بارش پھر تھوڑی دیر کے بعد رک گئی تھی، خیر
اور یہ دیکھیے اتنا سارا پانی جمع ہوا پڑا ہے سین میں، جیسے کوئی سیلاب آیا ہوا ہے۔ یہ ہمارے کزن کا گھر ہے، اور ان کے گھر اتنا ڈھیر سارا پانی جمع ہوا تھا کہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی تالاب ہے، پانی کا تالاب ہے بنا ہوا یہاں پہ۔ بارش جو ہے وہ تو کافی دیر سے رک چکی ہے، کافی دیر کی، لیکن یہ جو ایک پرنالہ ہے یہ ابھی تک بہہ رہا ہے۔ اور میری کزن بتا رہی تھی کہ یہ بارش رکنے کے کافی دیر تک بہتا رہتا ہے، پتہ نہیں اس پہ اتنا کیوں پانی کدھر سے آتا ہے۔ تو بس یہیں تک تھی آج کی ویڈیو، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔